كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم साथियों और बुलूग़ुल मराम दर्स में शामिल और शरीक होने वाले भाई और बहनों, ये किताब ज़कात की आज दूसरी हदीस या तीसरी हदीस है जो आपके सामने हम पेश कर रहे हैं, और ये हदीस भी हजरत मुआद इब्न जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ही से मरवी है। हजरत मुआद इब्न जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुतालिक आप लोगों को मालूम है कि अल्लाह ताला ने इनको बड़ा इल्म दिया, और उलमाए सहाबा में इनका शुमार होता है, बड़े ऊंचे मकाम मर्तबे के सहाबी हैं। यही क्या कम है कि कहते हैं एक दिन ऐसे रास्ता पकड़ के जा रहे थे और नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। अलेक सलेक के बाद मुआद इब्न जबल कहते, मैंने कहा या रसूलल्लाह इन्नी लाउहिब्बुका, या रसूलल्लाह अल्लाह की कसम मैं आपसे बड़ी मोहब्बत करता हूं, इस कायनात में सारी मखलूकात में सबसे ज्यादा मोहब्बत आपसे मैं करता हूं। कितनी बड़ी चीज थी, अल्लाह ताला हम सबको हुब रसूल और हुब इलाही अता कर दे। नबी अलैहिस्सलाम सामने फरमाया कि या मुआज मुआज, जैसे तू हमसे मोहब्बत करते हो अल्लाह की कसम मैं भी तुझसे बे इंतहा मोहब्बत करता हूं। फिर आपने फरमाया मुआज मैं तुम्हें एक दुआ सिखलाता हूं, वो दुआ कभी फर्ज नमाज के बाद नहीं छोड़ना, पाबंदी से पढ़ना, हर फर्ज नमाज के बाद उस दुआ को जरूर पढ़ना। मुआद इब्न जबल ने कहा या रसूलल्लाह जरूर आप बताएं, तो आपने फरमाया पढ़ा करो हर फर्ज नमाज के बाद, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्नी इबादतिक। और हम में और आप में से तकरीबन हर साथी, चाहे मर्द हो या औरत, सलाम फिरने के बाद इस दुआ को जरूर पढ़ते होंगे, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्नी इबादतिक। यही मुआज इब्न जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपना वही वाकया बयान कर रहे हैं जो इससे पहले कई मकाम पर आप लोगों ने सुन रखा है कि यमन फतेह हो जाने के बाद यमन का काजी, मुफ्ती, दाई, मुबल्लिग, हाकिम और गवर्नर
سب کچھ اللہ کے رسول نے معاذ ابن جبل کو بنا کر کے بھیجا تھا، اور ایک عرصے دراز تک یہ نبی علیہ السلام کی بعد بھی ابو بکر اور عمر کے خلافت کے بھی ایک طویل عرصے تک یمن کے گورنر یہی تھے۔ پوری اہل یمن کو دین کی تعلیم دینا، دعوت، تبلیغ، ساری چیزیں۔ نبی علیہ السلام جب ان کو بھیج رہے تھے تو بہت ساری روایتیں اکٹھا کرنے کے بعد بڑی نصیحت کی باتیں ملتی ہیں اور کچھ گزر چکی ہیں۔ مثلا اللہ رسول نے فرمایا تھا، یا معاذ انک تأتی قوما من اہل الکتاب، اے معاذ تم آج یمن کی طرف جو بھیج رہے ہیں وہ عام غیر مسلم مشرک نہیں ہیں، بلکہ وہ اہل کتاب ہیں، اہل کتاب ہیں، اور اہل کتاب علم والے ہوتے ہیں۔ تو آج ہم تم کو جہاں بھیج رہے ہیں وہ اہل کتاب ہیں، یہود و نصارہ کی بڑی تعداد ہے، اس لیے دعوت و تبلیغ میں وہی کرنا جو مفید چیزیں ہو۔ کسی جاہل کو سمجھانا ایک الگ انداز ہوتا ہے، کسی عالم کو سمجھانا، اس کو بتانا کچھ الگ انداز کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے آپ نے فرمایا انک تأتی قوما اہل کتاب، تم اہل کتاب ایک ایسی قوم کے پاس تم کو بھیج رہے ہیں جو اہل کتاب ہیں۔ وہاں جانا تو سب سے پہلے اول ما تدعوهم الیہ شہادت ان لا الہ الا اللہ، سب سے پہلے توحید کی دعوت دینا اور شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، سب سے پہلے توحید اور رسالت کی طرف دعوت دینا۔ پھر جب توحید اور رسالت کلمہ طیبہ تسلیم کر لیں، کلمہ پڑھ لیں، تو ان کو بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے پانچ وقت کی نماز آپ لوگوں پر فرض قرار دیا ہے۔ دعوت کی ابتدا توحید سے، رسالت سے، پھر ان کو پانچ وقت کی نماز بتانا، اور جب نماز پڑھنے لگیں تب ان کو بتانا کہ ان اللہ تردا علیہم زکا، اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر زکات فرض قرار دی ہے، اور اس زکات کے بارے میں بتانا تو خذ من اغنیاہم فترد ولا فقراہم، زکات انہی کے مالداروں سے لے کر کے انہی کے غریبوں میں اس کو تقسیم کیا جائے گا۔ دیکھو اللہ، اگر اللہ سن پہلے اعلان کر دیا کہ اس میں حکومت کا کوئی حصہ نہیں ہے، سوچئے پہلے۔ یہی اللہ کے رسول کا کمال تھا کہ زکات ان کے مالداروں سے، مسلمان مالداروں سے لے کر کے مسلمان غریبوں پر تقسیم کی جائے گی۔ اس کا دو معنی ہے، اور اس کو سمجھے پہلے، تو خذو من اغنیا اے ہم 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 کے معنی ہو، ان کے مالداروں سے لیا جائے گا، انہی کے غریبوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ تو یہ خوب اچھی طرح سے سمجھے، اس کا دو مطلب ہوتا ہے، ایک یہ ہے کہ دونوں کے مسئلے، دونوں سے الگ الگ دو مسئلے ثابت ہوں گے۔ پہلا یہ کہ تو خذو من اغنیائہم، بتا دینا کہ اے یمن والو تمہارے مالداروں سے زکات لے کر کے تمہارے ہی یمن کے غریبوں میں تقسیم کی جائے گی۔ نہیں سمجھے؟ پہلا معنی کیا ہے، ان کے سے کیا مراد ہے، ان سے لی جائے، یعنی یمن کے مالداروں سے لی جائے گی اور یمن کے غریب مسلمانوں میں تقسیم کی جائے گی، ایک مسئلہ، یہ ایک مطلب یہ ہے۔ اس
اگر یہ مطلب لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسلام نے ہمیں پابند کیا ہے کہ جہاں کی زکات وہیں کے غریبوں میں پہلے تقسیم کی جائے، دوسری جگہ اس کو بہت ضروری ہے. آج اگلی بات سمجھیں، ایک معنی تو یہ ہے کہ اور اس میں بڑی حکمت ہے، اللہ کے بندو تمہاری ہم زکات لیں گے تو ہم کوئی لے کے نہیں جا رہے ہیں اپنے واپس، ہم اپنے وطن نہیں لے کے جا رہے ہیں، بلکہ زکات تم سے لے کر کے تمہارا کام ہے کہ غریبوں کو دو، ہم تم سے زکات لیں گے اور تمہارے ہی غریبوں میں تقسیم کر دیں گے. اس کے اندر اخلاص بہت زیادہ ہے کہ ہمارا کوئی اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے، آپ کا کی زکات آپ کے غریبوں پر لوٹا دیا. آگے بات سمجھو، تو ہر علاقے میں زکات لی جائے گی اور وہیں کے غریبوں میں تقسیم کی جائے گی. حتی امکان اس کا خیال رکھنا چاہیے، حتی الامکان. کیوں؟ اگر آپ امارات میں رہتے ہیں مثال کے طور پر، اور دیکھتے ہیں پاس پڑوس میں واقعی غربت ہے، پریشانی ہے، تو آپ کے لیے افضل یہی ہے کہ آپ یہیں کھاتے ہیں، یہیں کماتے ہیں، یہیں بزنس کرتے ہیں، یہیں مال جمع کرتے ہیں، تو آپ زکات نکالے تو یہیں کے بھوکھی پریشان غریبوں کو دے دیں، یہ کریں. اگر آپ اپنے وطن میں ہیں تو کوشش کریں کہ اپنے پاس پڑوس رشتے ناتے، آپ کے شہر، آپ کی سٹی میں اگر ضرورت مند ہیں تو ان کو پہلے دینا چاہیے. ہاں اگر کوئی ایسی ضرورت پڑ جائے ایمرجنسی کی کہ آپ رہتے ہیں اپنے بڑے سٹی مہانگری میں اور ضرورت پڑ گئی ملک کسی اور کنارے، ایسی کوئی ضرورت پڑ گئی کہ جب تک آپ اپنی زکات وہاں نہ بھیجیں شاید ان کی ضرورت پوری نہ ہو، ایسے حوادث آتے رہتے ہیں، تب آپ ضرورت کے تحت، ان سے زیادہ ضرورت اور ایمرجنسی کہیں اور ہے تو وہاں آپ دے سکتے ہیں. جیسے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مدینے کے اندر قحط ہوا اور بڑی پریشانی ہو گئی، کھانے پینے کی بہت تنگی ہو گئی، یمن کے حالات درست تھے، تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاذ ابن جبل کو لیٹر لکھا کہ امسال مدینے کی حالت بہت خراب ہے، بہت پریشانی ہے لوگوں کے، اس لیے وہاں کی زکات اکٹھا کر کے مدینہ بھیج دو. آگئی بات؟ آگئی نا؟ ایک مطلب کہ ہے کچھ پریشانی، پورا وعدے ہو گئی نا. اور دوسرا معنی کیا ہے؟ دوسرا معنی تؤخذ من اغنیائہم. اس پوری حدیث میں تذکرہ مسلمانوں کا چل رہا ہے، اگر وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں تو ان کو حکم دینا کہ نماز کی پابندی کریں، سب مسلمانوں کا تذکرہ چل رہا ہے نا. اور جب نماز کی پابندی کرنے لگے تو پونا کہنا اللہ نے زکات تم پر فرض کر کی ہے. تو یہ بھی یاد رکھنا کہ زکات انہی سے لے کر کے انہی کے غریبوں میں تقسیم کی جائے گی، یعنی مسلمانوں سے زکات لے کر کے مسلمانوں ہی میں تقسیم کی جائے گی، زکات کسی غیر مسلم کو نہیں دی جائے گی. فرق ہوا دونوں میں؟ کچھ فرق نہیں سمجھا تمہارے؟ پہلا معنی تو سمجھ گئے، پہلا معنی کہ اس کا تعلق جگہ سے ہے، مکان سے، جہاں کی جس سٹی کی جس شہر کی زکات ہے مالداروں کی، اگر غریب وہیں ملتے ہیں تو وہیں کے غریبوں میں تقسیم کیا جائے، وہ ان کا رزق ہے. اور اگر کوئی ایسی ایمرجنسی ہو جائے تو جہاں زیادہ ضرورت وہاں بھیجتے، کوئی مذاکرہ کوئی حرج نہیں. ایک معنی ہے. نمبر دو، مسلمانوں کے، اے معاذ مسلمانوں کی زکات لے کر کے مسلمانوں ہی میں تقسیم کی جائے گی. آگے بس سمجھیں، یہ دوسرا معنی. اب اس معنی کے حساب سے
یہ مسئلہ واضح ہو گیا کہ یہ زکات کسی غیر مسلم کو نہیں دی جائے گی. یہ جو اقیم الصلاۃ و آتوا الزکا میں فرضی زکات ہے یا صدقہ الفطر ہے، یہ ایسی چیزیں ہیں کہ کسی بھی غیر مسلم کو دینا جائز نہیں ہے. کیوں؟ کیا دلیل آپ بتائیں گے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تؤخذ من اغنیائہم، یہ لوگ جب مسلمان ہو جائیں تو انہی مسلمانوں سے زکات لے کر کے انہی کے غریبوں میں، یعنی مسلمانوں کے زکات لے کر کے مسلمان غریبوں ہی میں تقسیم کی جائے گی. تو اسی لیے تمام اہل علم کے نزدیک یاد رکھیے گا، فرضی زکات چاہے فطرانے کی شکل میں ہو یا زکات مال، زکات فطر ہو یا زکات مال اناج اور غلہ کی ہو، یہ کسی بھی حالت میں مسلمانوں کے علاوہ کسی غیر مسلم کا دینا جائز نہیں ہے. یہ بات سمجھئے. لیکن ایک حالت ہے کہ غیر مسلم کو بھی دے سکتے ہیں، غیر مسلم کو. وہ کیا ہے؟ والمؤلفت قلوبهم، سورۃ التوبہ میں انما الصدقات للفقراء والمساکین. مؤلفت قلوب یعنی کسی کے دل کے کو مضبوط کرنے اور اسلام کے قریب اور اسلام میں پختگی پیدا کرنے کے لیے اگر ضرورت پڑ جائے تو آپ اس کو زکات دے سکتے ہیں. آدمی مسلمان ہو گیا ہے، غیر مسلم نیا ہے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بھائی مسلمان تو ہو گیا، ابھی اسلام دل میں راسخ نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے کچھ مال کی لالچ دے کر کے کچھ لوگ اس کو اسلام سے، اور ہوتا ہے ایسے، ہندو مال دے کے بنائے، عیسائی مال دے کے اس کو عیسائی بنائے. تو اللہ نے بیان فرمایا ایسی حالت میں اس کے اندر اس کی تالیف قلب، اس کی دلجوئی حوصلہ افزائی کے لیے اور دین میں پختگی پیدا کرنے کے لیے اب زکات اس کو دے سکتے ہیں آپ، لیکن عام حالات میں نہیں. یہ ہے تؤخذ من اغنیائہم فترد ولا فقراء، یہ تو بات ہو گئی. اسی سفر میں جو حدیث ابھی بتائی، یہ تو بخاری مسلم وغیرہ میں ہے، وہی جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام یمن کا گورنر قاضی اور معلم بنا کر کے بھیج رہے تھے، تو اللہ کے رسول نے یہ بھی زکات کیسے لینا ہے، کتنا لینا ہے، وہ بھی آپ نے بیان کر دیا جو یہاں متن میں حدیث ہے. ابھی جو ہم نے حدیث بتایا یہاں متن میں نہیں ہے، اب متن میں ہے. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا تھا؟ فَأَمَرَهُ أَن يَأْخُذَ مِن كُلِّ ثَلَاثِينَ بَقَرَةً تَبِيعًا او طبیعتن، طبیعن او طبیعتن، ومن کل اربعین مسنہ ومن کل حالم دینارن او ادلہ معافرین، رواہ الخمسہ واللفظ لاحمد وحسنہ الترمذی واشار الى اختلافه اختلاف فی وصلہ وصح ابن حبان والحاکم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان کو بھیج رہے تھے تو آپ نے ان کو بتایا تھا کہ دیکھو زکات جو تمہیں لینا ہے، من کل ثلاثین بقرۃً، ہر 30 گائے پر ایک طبیعہ لینا. اس سے پہلے جو آپ نے سنا کہ اللہ کے رسول نے اونٹ سے شروع کیا تھا زکات، کس سے؟ اونٹ سے، پھر بکری سے، پھر سونا چاندی سے، ابھی گائے کا تذکرہ نہیں آیا تھا، حالانکہ گائے بھی زکات ویسے ہیں. یہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت معاذ بن جبل کو حکم دے، خاص طور سے گائے کا نصاب بتایا، گائے کا. اچھا، گائے میں دونوں نر مادہ دونوں شامل ہیں،
گائے اور بیل دونوں. اللہ رسول نے فرمایا دیکھو ہر من کل سلاسین بقرت بقرتن طبیعن او طبیعتن, ہر تیس پر, ہر تیس پر ایک طبیعہ لینا, طبیع یا طبیعہ, ہر تیس گائے پر کیا لینا, طبیع یا طبیعہ. جیسے اونٹ والے میں کیا تھا, بنت لبون, ابن لبون, بنت مخال, بنت لبون, ابن لبون, حقہ اور جزا, یاد ہے نا. اور بکری میں تو سب برابر تھا, گائے میں بنت لبون بنت مخاد نہیں, طبیع اور طبیعہ, طبیع اور طبیعہ. آپ نے ارشاد فرمایا کہ من کل ثلاثین بقرتن طبیعن, ہر تیس پر پتا چلا کہ اونٹ اگر سائمہ کی نہیں, سائمہ شرط ہے نا, اگر اونٹ تو گاہ میں بھی سائمہ ہے. اس سے پہلے ہم نے مثال دی تھی, آج جیسے ڈیری فارم ہوتا ہے, ہاں ان پر زکات نہیں ہے, کیوں, یہ سائمہ نہیں ہے. ہم باقاعدہ چارہ دیتے ہیں اور وہاں ڈاکٹر رکھا جاتا ہے, انجیکشن لگاتا ہے, دوائیں دیتا ہے, پانی پلاتا ہے, ساری چیزیں, تو ان پر زکات نہیں ہے, ان کی آمدنی پر زکات ہوگی, جو دودھ گھی دہی بکتا تجارت. اونٹ کتنا, پانچ, ہر پانچ پر ایک بکری, یعنی چوبیس تک, ہاں پھر اس کے بعد, یعنی اونٹ کا نصاب کب کتنے سے شروع ہوتا ہے, پانچ سے, اور بکری چالیس. چالیس بکری سائمہ اگر چرنے والی ہیں تو آپ کو نصاب, آپ کا نصاب ہو گیا, نصاب پہنچ گئے. یہی تھا نا, اونٹ کا نصاب پانچ سے شروع, پانچ سے کم چار ہے تو نصاب کو نہیں پہنچا, اسے زکات واجب نہیں ہے, فرض نہیں ہے, لیکن اگر آپ نفری طور پر دینا چاہیں تو دے دیں. بکری چالیس, چالیس بکریاں ہیں آپ کے پاس, وہ بھی سائمہ ہو تو چالیس بکری پر ایک بکری. پوری تفصیل گزر چکی ہے. گائے کا کوئی تذکرہ بھی نہیں آیا تھا, گائے کا تذکرہ یمن والی حدیث پر ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب یمن کی طرف حضرت معاذ بن جبل کو گورنر بنا کے بھیج رہے, تو وہاں گائے کا نصاب تیس گائے ہیں. اب تیس میں پچیس گائے ہو اور پانچ بیل ہو, یا بیس گائے ہو دس بیل ہو, نر مادہ سب برابر ہیں. اگر تیس گائے کسی کے پاس ہیں تو اس کے اوپر زکات واجب ہو گئی. اس کو کیا کہتے ہیں, نصاب. نصاب انگلش میں کیا کہتے ہیں, کیا کہیں اس کو, اب اس کا ترجمہ کرنا مشکل ہوگا. نصاب یہ مقرر, یعنی حد مقرر, اس سے اگر کم ہے تو زکات نہیں. تیس گائیں, اگر کسی کے پاس انتیس گائیں ہیں تو نصاب کو نہیں پہنچا. اتنی مقدار مقرر کر دیا, کیا یہ مقدار ہے, اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں, نصاب. اور آدمی کو کہتے ہیں صاحب نصاب ہے, جس پر زکات واجب ہو گئی اس کو کہتے ہیں صاحب نصاب ہے. تو گائے کا نصاب کہاں سے شروع ہوتا ہے, تیس سے, بکری کا چالیس سے, اور اونٹ کا پانچ سے. اب یہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت معاذ ابن جبل کو, یہاں جو حدیث منقول ہے صرف گائے کا نصاب بتایا, باقی معاذ کو معلوم تھا.
نبی علیہ السلام نے گائے کا تذکرہ پہلے کیوں نہیں کیا یہاں کیا؟ تو اہل علم کہتے ہیں کہ یمن میں اونٹ نہیں ہوتے تھے، بہت کم مقدار. اونٹ دیکھا ہے تمہارے یہاں؟ نہیں. ابھی انڈیا میں بہت سارے علاقے ہیں لوگوں نے اونٹ نہیں دیکھا ہے. پیسہ لے کے دکھاتا ہے. اچھا ہاں، سمجھ گئے نا، کتنے لوگ ہیں اونٹ نہیں دیکھا ہے، اور کسی نے دیکھا ہے تو اونٹ کا استعمال سب لوگوں نے نہیں دیکھا ہے. مثال کے طور پر کتنے علاقے ہیں کہ بیل کی جگہ پر ہل چلانے کے لیے اونٹ کھینچتا ہے؟ نہیں، تمہارے دادا نہیں دیکھے ہوں گے. ہاں، ہمارے علاقے میں نہیں ہے. اونٹ کھیت کی جتائی کے لیے، جسے بیل دو ہوتے ہیں نا، ایک اونٹ ہوگا اور پورے کھیت کی جتائی اس سے کرتے ہیں. بہت سارے علاقے ایسے ہیں کہ بیل گاڑی جو ہوتی ہے، بھنڈی جس کو کہتے ہیں، بیل گاڑی میں اونٹ چلتا ہے. ہاں، اسے دیکھا ہے نا، بیل گاڑی میں. اور کچھ علاقے ایسے ہیں کہ پورا جو آپ کا ٹریلا جہاں ہے، وہ ٹریلے کی جگہ پر اونٹ ہوتا ہے. جنگل کی ساری لکڑیاں کاٹ کر کے بڑا سا رکھیں گے، اور اونٹ کو باندھ کر کے پھر اونٹ کے ذریعے وہ سیٹی ملا کر کے، یا جہاں لکڑی کی مشینیں ہیں چیرنے پھاڑنے کی، وہاں تک لے کے جاتے ہیں. تو مختلف استعمال اس کا ہوتا ہے. بڑی یعنی اللہ نے اس کو بہت ہی کام کی چیز بنایا ہے. تو یہاں عرب کے اس علاقوں میں اونٹ بہت زیادہ تھے. تقریباً یہاں دیکھیں اتنی دنیا ترقی کر گئی، ابھی یہاں ماشاءاللہ یہ بڑے بڑے ٹاور بن گئے فلک نما، لیکن آپ جا کر کے دیکھیں، بس سیٹی سے باہر چلے جائیں اونٹ ہی اونٹ میدان میں نظر آئیں گے. لیکن یمن میں گائے کا رواج زیادہ تھا. اونٹ کے بجائے کس کا تھا؟ گائے کا. اسی لیے معاذ بن جبل جب وہاں جانے لگے تو وقت کا تقاضا تھا کہ اللہ کے رسول، اونٹ کی زکات کے بجائے گائے کی زکات کیسے لی جائے گی، اس کی وضاحت کرنے. آگے بات سمجھے. تو اونٹ کا نشان کتنا؟ گائے کا، بکری کا 40، اونٹ کا 5، اور گائے کا 30. اور بھینس بھی اسی میں آئے گی، بھینس بھی اسی 30 میں آئے گی. لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں عرب کے اندر بھینس نہیں آئی تھی. عرب کے لوگ کبھی بھینس نہیں دیکھے تھے، صرف انہوں نے کیا دیکھا تھا؟ گائے. بھینس کی نسل یہاں نہیں تھی ایک طویل عرصے تک. بالکل ویسے ہی جیسے آج سے میں سمجھتا ہوں 50-60 سال قبل ہندوستان کے لوگ جرسی گائے نہیں دیکھے تھے. جرسی بولتے ہیں نا، جرسی گائے. اب ہو سکتا ہے پاکستان وغیرہ میں رہی ہو، لیکن اتنے بڑے ہندوستان میں جرسی گائے نہیں. اسی لیے جب جرسی گائے آئی تو لوگ کہتے ہیں خنزیر ہے یہ، اس کا دودھ حلال نہیں ہے. کیوں؟ آپ خنزیر کی گردن اور بدن دیکھیں گے تو ایسے ہی بالکل وہ ہمارے ہاں گائے کا تصور کیا ہے، ماشاءاللہ بڑی اور بڑی سینگیں، بالکل بیل کی طرح. نارمل جو گائے ہندوستان پاکستان میں ہوتی تھی، جرسی اس کے مقابلے میں گائے کوئی شکل ملتی ہی نہیں تھی. اسی لیے ایک عرصے تک لوگ کہتے نہیں، دودھ گوشت سب حرام ہے. کیوں؟ ایک خنزیر ہے. یہ تقریباً 50 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں، لوگ تصور نہیں کر سکتے تھے. ایسے ہی عرب کے اندر بھینسیں نہیں تھیں. اللہ کے رسول کا زمانہ گیا، ابو بکر عمر کا زمانہ چلا گیا، خلفائے راشدین کا زمانہ چلا گیا، حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں، آج کا جو موجودہ یورپ ہے، جرمن وغیرہ، ان علاقوں سے بھینسیں عرب میں داخل ہوئی. اب لوگ لانے لگے کہ یہ بھی اس دودھ دیتی ہے.
اب جب عمر فاروق عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں بھینسیں آئی تو اب دودھ دینے والی دو مخلوق ہو گئی، اونٹ سے چھوٹی یعنی تین تھے، بکری جن کو چھوٹے جانور، اونٹ اور ایک بڑا جانور، ایک گائے۔ تو اب وہ گائے کی شکل میں بھینسیں آنے لگیں۔ جب بھینسیں آ گئی ہاں تو اب ایک بڑا مسئلہ ہوا، دودھ تو سب پیتے رہے، دودھ تو پیتے رہے، یہ بہت ضروری ہے اس کو سمجھنا، دودھ تو پیتے لیتے رہے۔ زکات کا مسئلہ آیا تو اس کی زکات، اس پر زکات ہے یا نہیں ہے؟ کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کی زکات بتائی، بکری کا، گائے کا، بھینس کا تو کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ ایک بڑا اختلاف ہوا، کافی لوگوں کو ایک تشویش ہوئی، تو اس وقت اہل علم نے، علماء نے، اہل علم نے، تجربہ کاروں نے، آج آپ کے اسلام میں بھینس پر ریسرچ کیا کہ آخر یہ کون سی مخلوق ہو سکتی ہے، گائے سے ملتی نہیں ملتی، تو کئی چیزوں میں گائے کی مشابہت ملی ان کو، کن کی؟ بھینس میں گائے کی مشابہت۔ نمبر ایک، دونوں کا چارہ تقریباً سیم ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ نمبر دو، چھاتیاں دودھ کی چار گائے کے اندر بھی اور چار ہی بکری کے اندر، دو ہوتی ہے بکری کے اندر، دو ہوتی ہے، تو دیکھے سب چیزیں کس سے مل رہی ہیں، گائے۔ نمبر تین، مدت حمل، گابن ہونے کی مدت تقریباً 9-9.5-10 مہینہ گائے کی بھی مدت ہے، یعنی گابن ہونے کے بعد 9-9.5 مہینہ، 9-10 کے بیچ میں لاسٹ تقریباً وہ 10 مہینہ ہوتا ہے، تو یہ بچہ دینے کا کی چیزیں بھی کیا ہیں، تقریباً ایک آئی بات۔ نمبر چار، گائے سال بھر دودھ دیتی ہے اور گائے سال بھر کے بعد گابن ہو جاتی ہے، بھینس بھی سال بھر دودھ دیتی ہے اور سال بھر کے بعد گابن ہو جاتی ہے، ساری چیزیں تقریباً ایک، بس ایک چیز میں فرق تھا، بھینس پانی میں چلی جاتی، گائے پانی میں نہیں جاتی۔ مثل مشہور ہے، بھینس گئی پانی میں، جب کوئی چیز ڈوب گئی تو کیا کہتے ہیں، بھینس پانی میں جاتی ہے اور یہ گائے پانی میں جاتی تو ہے لیکن تیر کے نکل کے بیٹھتی نہیں ہے، اسی ایک چیز میں فرق رہا۔ لیکن یہ فرق ہے، ایک چیز میں فرق ہے، باقی تمام چیزوں میں یکسانیت تھی۔ بلکہ اب جانتے ہیں آج جو گائیں بڑی ہائی فائی آپ یہاں لائی جاتی ہیں جرسی وغیرہ، ان کو گرمی کے مہینے میں کم سے کم دو مرتبہ ان کو نہلانا، اگر ان کو وقت پر نہلائیں تو زبان باہر نکال کے ہانفنے لگتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہیں گائے ایسی جو پانی میں کھڑی رہتی ہو، ہو سکتا ہے۔ تو یہ چار پانچ وجوہات کی بنا پر بھینس کے اندر بالکل وہی چیزیں پائی گئیں جو گائے کے اندر، تو اس وقت علماء نے یہ فتویٰ دیا کہ اس پر بھی زکات واجب ہے۔ کس پر؟ بھینس پر۔ یہ بہت ضروری مسئلہ ہے، واجب ہے اور زکات نکالنی پڑے گی۔ گائے کو، بھینس کو گائے کی ایک قسم قرار دے دی گئی۔ اب مثال کے طور پر کسی کے پاس 25 گائیں ہیں اور 5 بھینس ہیں، کیا خیال ہے، نصاب کو پہنچ گیا کہ نہیں پہنچ گیا؟ ہاں، یہ سمجھانا چاہتا تھا کہ نہیں جدا کریں گے، نہیں دونوں ایک ہیں، ایک ہیں۔ اپنے ہاں بھی ذرا دیکھیں، چرنے کے لیے بھینس گائے سب کو ایک ہی چارے میں لے کے جاتے ہیں، ایک لگا، تو
गाय और भैंस मिलके भी अगर 30 हो गई तब भी जकात। और यह भी हो सकता है कि किसी के पास 40 भैंसे हैं, गाय है ही नहीं है, तब जकात देने की नहीं देगी? जकात देंगे ना, जब गाय की किसी में, तो किसी के पास आज तो बहुत है। मिसाल के तौर पर आज बहुत सारे इलाके ऐसे हैं, कुछ ऐसा मौसम होता है कि गाय वहां जिंदा नहीं रहती, भैंस ही जिंदा रहती, तो इंसान के पास दो दो 50-50 भैंसे, 150-150 भैंसे, ये खास तौर से ये गुजरात और सिंध का जो मिला हुआ इलाका है रेगिस्तान का, वहां ऐसे गाय किसी के यहां नजर नहीं आए कि भैंसे सबके यहां नजर आती हैं, और 100-150-200 भैंसे। बल्कि एक साहब मिले, पहली मरता गया गुजरात कच्छ गया तो माशाल्लाह 50 थी, अब की गया था 250। मैंने कहा कैसे? कहा कि बहुत होशियार बनता था, नोटबंदी कर रहा था तो मैंने रातों रात निकाल करके सबके भैंस खरीदे। तो कहने कि हमारे पास इतनी भैंस हो गई। अब अजीब, लेकिन साइमा है, क्या साइमा? क्यों? उनको रस्सी बांधना है ना, उनको चारा डालना है, खुली है जंगलों के अंदर वो चढ़ते। बल्कि कभी ऐसा होता है कि जिस इलाके में सर्दी के मौसम में है चारा तो मिल जा रहा बारिश के मौके पे, लेकिन जब खुश्की का जमाना आता है और उस इलाके में चारा नहीं मिलता तो 200-300 किलोमीटर अल्लाह ताला ने कहां कहां रिस्क रखा है, भैंसे चली जाती हैं वहां, और जब सीजन खत्म होता है तो कहते फिर खुद वापस आ जाती हैं, ऐसे अजीब से मखलूक। तो बहरहाल जकात, मैंने कहा मसला इसलिए बता दे कि आज भी मुमकिन है कि गायें ना हो और आपके पास 30-40 या उससे ज्यादा भैंसे हों। तो हदीस में ढूंढा नहीं, हदीस में तो गाय का आया है नहीं, अगर भैंसे ही हैं और 40-30 निसाब पे पहुंच गए तो घर से गाय नहीं भैंसे उनकी जकात निकालनी पड़ेगी। क्यों? बा इत्तेफाक उल्मा इजमाए उम्मत के हुआ उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में कि भैंस और गाय जकात के मामले में एक ही है। जिस तरह से गाय का दूध इस्तेमाल वैसे भैंस का दूध, तकरीबन काम दोनों का एक ही होता है, तिजारत में भी कारोबार में एक ही है, तो जकात निकालनी पड़ेगी। अब जकात कितनी निकालेंगे ये देखना है। बात समझ में आ गई? गाय का निसाब कितना कहां पहुंचा? 30। 30 में क्या देना पड़ेगा? तबीयन और तबीअतन, तबीया तबीई या तबीया, दोनों में से कोई भी आप निकाल दें, आपको इख्तियार है। तबी और तबीया किसको कहते हैं? समझे पहले, गाय का वो बच्चा या बच्ची, बछड़ा या बछड़ी, एक साल का पूरा हो रहा है, उसे क्या क्या कहते हैं? तबीया। तबीया क्यों कहते हैं? तबीया क्यों कहते हैं? तबीया इसलिए कहते हैं कि तबीया कहते हैं पीछे पीछे चलना, पीछे पीछे चलना। तो शुरू मैंने बताया गाय भैंस ये बड़े जानवर जो हैं, या ऊंट, इनकी फितरत में है, इनकी मादा जो होती है साल भर दूध देंगी और साल भर के बाद गाभिन हो जाती हैं। तो तबीया उस बछड़े या बछड़ी को कहते हैं, या भैंस का बच्चा है तो पाड़ा या
पारी कहते हैं जो एक साल पूरा हो चुका हो, उसको तबिया क्यों कहते हैं? जब तक बच्चा मां का दूध पीता है मां के पीछे लगा रहता है, ठीक है ना, इसलिए उसको क्या कहते हैं? मां के पीछे भागने वाला। तभी अगर नर है बछड़ा तो तभी कहेंगे, और अगर बछड़ी है तो क्या कहेंगे? तभी मुअन्नस, नर और मादा। तो इनको कहा गया तबिया क्यों? अब साल पूरा हो गया, अम्मा जब गाभिन हो जाएगी तो ये दूध इसका खत्म हो जाएगा। आगे बात समझ में? फी कुल्ले सलासीना तबीयना तबीयतन, ठीक है ना। वमिन कुल्ले अरबईन मुसिन्ना, और वमिन कुल्ले अरबईना मुसिन्ना, और हर 40 पर एक मुसिन्ना। मुसिन्ना किसको कहेंगे? मुसिन्ना वो जानवर जो 2 साल पूरा करके तीसरे में कदम रख रहा हो, इसको मुसिन्ना क्यों कहते हैं? मुसिन्ना इसलिए कहते हैं कि आम तौर पर बछड़ा, गाय के जो बच्चे होते हैं, बछड़ा या बछड़ी, उनके मुसिन्ना सिन सिन दांत, तो उनके दांत तकरीबन 2 साल शुरू होते ही निकल आता है। एक तो दूध वाला दांत होता है और एक असली दांत, समझ गए ना, दूध वाला दांत गिर जाता है और खाने वाले दांत आ जाते, इसलिए क्या कहा जाता है? मुसिन्ना। बात वाजे हो गई? तबीया थी कुल्ले सलासीन और मुसिन्ना फी कुल्ले अरबाइन, 40 पर मुसिन्ना और 30 पर तभी। अब अगर किसी के पास, हाँ, अब अगर किसी के पास 35 गायें हैं तब, हाँ बोलो, हाँ, अगर किसी के पास 35 गाय हैं तो कितना निकालेगा? हाँ, 5 अल्लाह ताला की जरूरत छूट है, 39 तक, 39 गाय है। जब भी, चूंकि अरबईन ही के है अभी, सलासीन और अरबईन के बीच में, तो अल्लाह ने छूट दी है। अगर 39 गायें हैं आपके पास, 40 से 30 से शुरू हो गया, अभी 9 गायें और ज्यादा हैं, तो नहीं, वही एक तबिया या एक तबी, और अगर 40 पहुंच गई तो एक मुसिन्ना। हाँ ठीक है, ये हो गई ना। अब अगर किसी के पास 60 गायें हो गई, ठीक है ना, अब देखो 60 गायें हैं तो क्या बन रहा है? 230 बन रहा है। फी कुल्ले सलासीन, उसमें देखो ना क्या है, मिन कुल्ले सलासीन बकरतन, हर 30 पर एक मुसिन्ना तभी या तबीया। तो 60 है तो क्या बना? 230 हो गए, 2 तभी या तो। अगर किसी के पास 70 है, एक मुसिन्ना, क्यों? एक 30 और एक। किसी के पास 100 है तब क्या करोगे? अभी हिसाब लगाओ, 100 है तो सौ में कितने बने? दो तभी बने गया और एक मुसिन्ना। अब ऐसे देखते जाए कि बनता क्या है, 40 बन रहा है या 30 बन रहा है।
अब अगर 100 है तो देखो कितना बन रहा है, 40। अगर 240 बनाए तो 80 बन जाता है, दो मुसीना, जब भी 20 बच रहे हैं अभी। लेकिन अगर आप क्या बनाए, अब हिसाब लगाएं कि 20 तो बच रहा है, लेकिन अब और तो कहीं 30 से जोड़ रहे, तो 30 जोड़ेंगे तो 30 पर एक, 30 पर दो 60 हो गए, बाकी बचा कितना, 40। तो दो तबिया और एक मुसिन्ना। आगे बात समझ, बस दिमाग हाजिर है तो बहुत आसान है। तो ये है किसका निशाब, गाय का निशाब। बस एक वसूल याद रखो, जैसे वहां था फी कुल 40 मिन तलबून व फी कुल 50 हिक्का, है ना। तो ये अपने से जो हिसाब लगाना पड़ेगा, जैसे भी 100 का हिसाब लगाया, अगर आप 3 तभी निकालने लगे तो नहीं बन पाता, 2 बन जाता है, या बाकी बच जाता है, 3 तभी बनाए तो कितना बना, 30, 60, 80, 10 बच जाता है। अब ऐसा नहीं कि हाँ 3 निकाल दिए, नहीं, उसको बताओ कि हो सकता है कि 30 और 40 को हिसाब ला, हो सकता है कोई 40 आपने जोड़ा तो हां भाई 40 पर एक तो मुसिन्ना, अभी बाकी कितना बचा, 60, 30 30, इसका मतलब के दो तबीया और एक, देखें एक चीज गरीब का बिल्कुल नुकसान नहीं हुआ, और आपका माल भी जकात निकाल दे पूरा का पूरा पाक और हलाल हो गया आपके लिए। अब अगर कोई बच्चे नहीं ऐसा करते हैं ना, एक मुसिन्ना निकाल देते हैं 40 का, फिर एक क्या निकाल देते हैं, तबिया, कितना हो गया 70, नहीं ऐसा करते हैं, 2 निकाल देते हैं, क्या मुसिन्ना निकाल देते हैं, 20 बचाएगा, वो काम आ जाएगा। तो ना तो आपका माल पाक हुआ और ना तो गरीब का हक अदा हुआ। लेकिन अगर आप अमानतदारी के साथ, नहीं 240 बनाते हैं तो बच जाता है, चलो 30 जोड़ते हैं, अब 30-30 का हिसाब लगाए तो 60 तक में 2 और पूरा 140 बचा, एक पैसा गरीबों का हक नहीं बचा आपके जिम्मे, और आपके माल की जकात भी पूरी की पूरी निकलेगी, माल पाक हो गया। खुद समझ गए ना, नहीं समझ आया तुम्हारे, चलो आगे, ये तो हो गया। वमिन कुल हालिमिन दीनारन, अल्लाह अकबर, वमिन कुल हालिमिन दीनारन औ इदलहू मुआफरियन। अब जो अभी बयान किया जा रहा है वो सुने, यहां तो समझ गए ना, वमिन कुल हालिमिन, और हर आलिम से, हालिम से एक दीनार लिया जाएगा। हालिम के माने बालिग, बालिग हां, इंसान जब बुलूगत को पहुंच गया, हालिम, हालिम हुल्म से, हालिम इसलिए कहते हैं कि बच्चों के, लड़कों के बुलूगत की निशानी क्या है, इंसान ख्वाब देखता है, कुछ शैतानी ख्वाब देखता है तो उसको गुसल की जरूरत पड़ने, यही लड़कों के बुलूगत की एक निशानी है, समझिए ना। तो क्योंकि ख्वाब उसके बुलूगत के एक निशानी है कि ख्वाब के अंदर शैतान ने कुछ गलत मंजर देखा है, इंसान गुसल की जरूरत पड़ गई, तो हुल्म कहते हैं ख्वाब को, उसी हुल्म से है हालिम, यानी वो बच्चा लड़का जो ख्वाब देखने के लायक हो चुका है। ये तो लड़की की, और लड़की की बुलूगत है नमाज का छूटना। तो मिन कुल हालिमिन, हर बालिग से एक दीनार लिया जाएगा। हाँ, बड़ा ताजुब होगा, जकात लेते लेते लड़के की जकात कैसे, नहीं
یہاں جزیہ لیا جا رہا ہے، جزیہ ٹیکس. کیا مطلب؟ تو ذرا دیکھو اللہ، آج لوگ اسلام کو بدنام کرتے. آپ نے فرمایا دیکھو معاذ دعوت دینا، یہ سن ہے نا غور سے، اسلام کی طرف بلانا، جو لوگ مسلمان ہو جائیں ان کے لیے تو یہ ہے. کیا ہے؟ زکات ہے. اور اگر کوئی اہل کتاب یا وہاں کا کوئی غیر مسلم باشندہ مسلمان نہیں ہوتا تو زبردستی مسلمان نہیں بنانا. کیا خیال ہے؟ آج کہتے ہیں تلوار کے ذریعے اسلام پھیلایا گیا، جھوٹا پروپگنڈا. اسلام ہی ایک ایسا مت ہے جو بلا طاقت کے پھیلتا ہے، صرف دعوت کا کام کرنا، حق پہنچنا چاہیے بس، ورنہ بادشاہوں کے لیے کیا دباؤ تھا، لیکن بادشاہ بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوا ہے. اسی لیے الحمدللہ آپ دیکھیں، واللہ دیکھیں اتنے پروپگنڈے کیے جا رہے ہیں، اتنے پروپگنڈے کیے جا رہے ہیں، خود آپ اپنے ملکوں کو لے لیں، اتنے سارے سختیوں اور طرح طرح کے پروپگنڈوں کے باوجود جس کے سمجھ میں آ رہا ہے، چاہے مرد ہو یا عورت، لڑکا ہو یا لڑکی، آج بھی وہ ویسے ہی مسلمان ہو رہا ہے. ماں باپ عزیز واقعی سب کچھ چھوڑ دینے کے لیے تو تیار ہے، جیل میں جانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، لیکن اسلام قبول کر لیتا ہے. ابھی کیا لڑکیاں مسلمان ہو کر کے بھی مسلمانوں سے شادیاں نہیں کر رہی؟ کوئی دباؤ تو نہیں ہے؟ نہیں، ان کو پتی کچھ نہیں پڑھایا جاتا. یہاں آپ لوگ تو تجربہ کر لیے ہوں گے، یا کوئی آپ کا ساتھی یا کوئی پہچان کا لڑکا یا لڑکی مسلمان ہونے لگتے ہیں تو اللہ کوئی دباؤ نہیں ہوتا. مثال کے طور پر آپ کو معلوم ہوگا، آج سے چند سال قبل آل انڈیا پیمانے پر کسی کالج نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ کچھ سیرت اور آپ کے کچھ اخلاق پر لکھنے کا جامعہ نے اعلان کیا. پڑھا ہوگا، آج سے کئی سال قبل کی بات ہے، آل انڈیا پیمانے پر. تو اس میں ایک ہندو لڑکی نے بھی حصہ لیا، مطالعہ کیا. اب تو ہر زبان نبی علیہ السلام کے اس کے پڑھا، مطالعہ کی، اور پتا چلا ٹاپ کیا اس نے. یاد ہے نا یہ تاریخ کب کی، ذرا نکالنا بیٹا. ٹاپ کیا پورے ملک کے اندر مسلمانوں پر سبقت کون لے گئی؟ وہی غیر مسلم لڑکی. اعلان ہوا ایوارڈ کے لیے، ایوارڈ لینے کے لیے آئی. اللہ حضرت سوچ، ایوارڈ لینے کے لیے آئی. جب اسٹیج پر اس کو ایوارڈ کے لیے بلایا گیا تو اس نے ایوارڈ لینے سے انکار کر دیا، پوچھا گیا کیوں؟ کہا کہ سب سے بڑا ایوارڈ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت لکھنے کے بعد میں مسلمان ہونے پر مجبور ہو گئی، میں مسلمان ہو گئی ہوں. کوئی دباؤ نہیں دوستو. بس آج اسلام اپنی خوبیوں کی بنا پر، واللہ اس لیے کہتے ہیں، ہم نے کئی جگہ بتایا، تاریخ پڑھیں گے تو بامبے کا جو چمبور کا علاقہ ہے، پورا علاقہ عرب تجار وہیں جا کر کے بڑی کثیر تعداد میں آباد ہوئے. تقریباً کہتے ہیں وہاں سے لے کر کے نالا سو، کنارے کنارے والی جو پٹی ہے سمندر، یا سمندر سے جو کھاڑی نکلی ہوئی ہے، کہتے ہیں تقریباً 10,000 مسلمان آباد ہو گئے تھے، اور سب عرب، تجارت کاروبار، اور اتنے امانت دیانت کے ساتھ اور بغیر سود کے کاروبار کرتے تھے وہاں مسلمان، کہ جب وہ کوئی عرب تاجر آنے لگتا تو ہندو ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جاتے، قدموں پر گر جاتے تھے کہ نہیں آپ نہ جائیں. کیوں؟ آپ لوگ جب سے آئے ہیں ہم کو بغیر سود کے پہ قرض مل جاتا ہے، بغیر سود کے لین دین ہو جاتا ہے،
اور آپ لوگ جھوٹ نہیں بولتے، سچائی اور امانت داری کے ساتھ ہمیں کیا مل جاتا ہے؟ سامان مل جاتا ہے۔ آپ لوگ نہیں جائیں، نہیں بھائی ہمارے بیوی بچے وہاں ہیں۔ تو اللہ مورخین کہتے ہیں، اس علاقے کے ہندو کہتے ہیں، اچھا ایسا کریں، یہ میری بچی ہیں، میری بہن ہیں، آپ ان کو مسلمان بنا کر کے شادی کر لیں، یہیں آباد ہو جائیں، آپ واپس نہ جائیں۔ اسلام اپنی خوبیوں، اخلاق، امانت دیا۔ اس لیے علامہ اقبال کہتے تھے، سبق پڑھ پھر امانت کا، دیانت کا، صداقت کا، لیا جائے گا دوسرے کام دنیا میں امامت کا۔ انسان مسلمان بنے، مسلمان بن کے جہاں کھڑا ہو جائے گا اس کی امانت، دیانت، تقوی، پرہیزگاری سے آدمی متاثر ہو کے مسلمان ہو جاتا ہے۔ اللہ بتائے رہا تھا اسلام کو، ذرا دیکھیں۔ تو نبی علیہ السلام فرمایا کہ جو غیر مسلم ہیں، اگر وہ کلمہ نہ پڑھیں، تمہاری دعوت قبول نہ کریں، تو نہ ان کو قتل کرنا، نہ ان کو غلام بنانا، اور نہ ان پر کوئی زیادتی کرنا، سمجھ گئے نا؟ لیکن چونکہ تم ذمہ دار ہو ان کی حفاظت کرنا، اور پورے سال بھر میں ہر بالغ سے ایک دینار لینا، بس کیا، صرف ایک دینار، اور اس کو وہی حقوق حاصل ہوں گے، وہی اس کی جان مال کی حفاظت اتنی ہی تمہارے اوپر ذمہ داری ہوگی جتنا ایک مسلمان کی ہو۔ کیا خیال ہے؟ ایک دینار، وہ بھی بالغ ہے تو لینا اور نابالغ ہے تو نہیں لینا، سال بھر۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ جزیہ، صرف ایک دینار۔ اللہ اکبر۔ سال بھر میں کتنے دن؟ 365 دن۔ پوری 365 دن کے لیے کتنا؟ صرف ایک دینار۔ ایک اشرفی سمجھ جاؤ بس، ہری بات سمجھے نا، اس سے زیادہ نہیں لینا۔ کتنی آسانیاں اللہ تعالیٰ نے، دیکھو اگر اللہ کے نبی چاہتے ہو کہتے نہیں ڈنڈے مار کر کے زبردستی اس کو مسلمان بنا، نہیں، لا اکراہ فی الدین، ایک دینار لینا بس۔ اور آج کتنا؟ اصلی ہوتے ہوئے بھی پاسپورٹ بھی ہے، نیشنلٹی بھی ہے، سب کچھ بھی ہے، لیکن نہیں، اتنا ٹیکس نہیں دو گے تو کڑکی گھر میں آ جائے گی۔ کیا خیال ہے؟ شاید کی 24 گھنٹے کا لیا جاتا ہے، ٹیکس کو جوڑیں گے تو شاید کی 24 گھنٹے کے لیے، اپنا الگ دیں، بیوی کا الگ دیں، بچوں، اللہ اکبر، یہ اسلام ہے۔ پھر آپ نے کیا فرمایا؟ او ادلہ معافرین، معاذ دیکھو، اگر وہ بیچارہ ایک دینار نہ دے سکے، اس کے پاس کیش نہ ہو، تو اس کی قیمت کے برابر کپڑا لے لینا، معافری۔ وہاں کا ایک مشہور کپڑا تھا یمن کا، جو وہاں تیار ہوتا تھا، اس کو کیا کہتے تھے؟ معافری۔ تو وہ کپڑا تم لے لینا۔ اللہ اکبر، ٹھیک ہے نا؟ تو چونکہ مسلمانوں سے تو زکات لینا، اور کافر سے زکات، دیکھو سنو، کافر سے زکات نہیں لی جائے گی۔ اللہ اکبر، اربوں خربوں کا مالک کافر ہے، لیکن مسلمان نہیں ہے تو اس سے زکات نہیں لینا۔ اب آپ بتائیں، ایک مالدار کافر، اس سے زکات بھی نہیں لی، کیوں بھائی؟ زکات لینے سے فائدہ کیا ہے؟ تم خود نجیس ہو، تم مال ہی پاک کر کے کیا کرو گے؟ کھاؤ بس ایک دینار، وہ بھی بالغ لوگوں کی طرف سے، نابالغ جو بچے ہیں ان کا نہیں۔ اور اگر نہیں دے سکتے تو اس کے قیمت کا کپڑا معافری دے دینا، بس۔ آگئی بات سمجھے؟ اچھی طرح سے آگئی اس حدیث؟ اس حدیث کو خمسہ نے روایت کیا، الفاظ احمد کے ہیں، امام ترمذی نے حسن قرار دیا، اور امام ترمذی نے یہ بھی کہا کہ اس کے موصول ہونے میں اختلاف ہے، اور اس حدیث کو امام ابن ربان نے صحیح کہا، امام حاکم نے بھی صحیح کہا۔ اللہ ہم سب کو ملک توفیق نصیب فرمائے۔ باقی انشاءاللہ آئندہ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ واتوب الیہ۔ انشاءاللہ یہ ابھی زکات اور کیسے لی جاتی ہے، اسی کا بیان بھی جاری رہے گا۔ ساری آسانیاں ہی آسانیاں ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے، تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتے رہیں۔ لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔